وعليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. آئیے کچھ سننے اور سنانے سے قبل ایک مرتبہ سارا مجمدی لگا کر جھوم کر درود پاک پڑھیں. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد باری وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. چندہ شاہ نعت پاک کے ملازہ فرمائیں. طلب کے سارا منت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. قسمت صغر دی ہے. سبحان اللہ. قسمت صبر دی ہے باپ دا مدینے نے. قسمت صبر دی ہے باپ دا مدینے نے. قسمت صبر فرمائیں. طلب کے سارا منبع کہہ دو سبحان اللہ. دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرا کے کہہ دے یا رسول اللہ. شیر ملازہ فرمائیں. چاہے جو بھی نعمت ہو رب کی چل کے تو بولے لو. چاہے جو بھی نعمت ہو رب کی چل کے تو بولے لو. طلب کے سارا من بتا دو سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. حاضری ہوئی جس دم مصطفیٰ کے روضے پر. حاضری ہوئی جس دم مصطفیٰ کے روضے پر. حاضری شیر ملازہ فرمائیں. سارا بنبا محبت کے ساتھ کہہ دو سبحان اللہ. اپنے ماں باپ کے نام پہ کہہ دو سبحان اللہ. شیر ملازہ فرمائیں. وقت صبح ہوتا ہو یا وقت شام ہر لمحہ. وقت صبح ہوتا ہو یا وقت شام ہر لمحہ. مسکرا کے بول دو سبحان اللہ. وقت صبح ہوتا ہے یا وقت شام ہر لمحہ.
وقت تس بہتا ہو یا پہنچا رہا ہوں سارا مجمع محبت کے ساتھ کہتے ہیں سبحان اللہ, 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 اللہ غلاموں کو آپ کے بخش والوں